وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا شوکت یوسفزئی کا کہنا ہے کہ حکومت نے دوبارہ مذاکرات کی کوشش شروع کی ہے، اپوزیشن سے رابطوں کا اچھا جواب مل رہا ہے، مولانا فضل الرحمان اپنے ایجنڈے پر اڑے ہوئے ہیں، احتجاج کی اجازت ہے لیکن انتشار کیا گیا تو سیکیورٹی ادارے خود نمٹیں گے۔ پی ٹی آئی کے اتنے ورکرز ہیں کہ چاہیں تو مولانا کو گھر سے ہی نہ نکلنے دے۔ شوکت یوسفزئی نے بلاول بھٹو کو تنظیم سازی پر توجہ دینے کا مشورہ دیا کہ اب تو لاڑکانہ بھی آپ کے ہاتھ سے نکل رہا ہے۔